بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. جی مومنین اور زائرین، اب ہم اس مقام پر موجود ہیں، یہ وہ دو روزے ہیں، ایک حضرت محمد بن مسلم بن عقیل اور دوسرا حضرت ابراہیم بن مسلم بن عقیل. یہ وہ دو شہزادے ہیں جو حضرت مسلم بن عقیل کے بیٹے ہیں، فرزند ہیں. یہ روزے مسیب نامی جگہ پر ہیں. مسیب وہ شخص تھا جنہوں نے ان کی تدفین کی تھی، اس لیے اس جگہ کا، اس مقام کا نام ہی مسیب پڑ گیا تھا. یہ زیارت فرمائیں، یہ روزہ ہے حضرت اون کا اور ساتھ میں حضرت ابراہیم کا. یہ غازی سرکار کے بانجے حضرت مسلم بن عقیل کے فرزند اور بی بی رقیہ بنت علی ابن ابی طالب، زیارت فرمائیں. یہ فرضی تصویر انہوں نے بنائی تھی حضرت اون اور حضرت ابراہیم کی، کہ کس طرح ان کو دریا کے کنارے ان کی گردنیں اتار کر ان کو شہید کر دیا گیا تھا. یہ منظر کشی کی گئی ہے. یہ روزے کے اندرونی مناظر ہیں، ماشاء اللہ سے بہت سکون ہے یہاں پہ، ماشاء اللہ. زیارت فرمائیں. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام علیکم یا ابراہیم بن مسلم بن عقیل ابی طالب علیہ السلام، سلام ہو. کربلا کے شہیدوں میں یہ بھی شہید ہیں.